बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हर साल बजट से एक दिन पहले जो है वो इक़्तिसादी रिपोर्ट जारी की जाती है जिसका ताल्लुक रवा माली साल की जो माशी कारकर्दगी होती है हर सेक्टर्स में उससे होता है। हमारे जो वफाकी वज़ीर ख़जाना है मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, उन्होंने माली साल 2024-25 की इक़्तिसादी रिपोर्ट जो है वो पेश करती है और पेश करते हुए उन्होंने कहा है कि मुल्क की जो माशी सूरत हाल है वो नहायत तसल्ली बख्श है और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की क़यादत में जो है जो हमारे इकनॉमिकल इंडिकेटर्स है वो सही सिमत में जा रहे हैं और पाकिस्तान यकीनन मईशत के हवाले से दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। मुआशी बहाली का तसलसल जो 2024 में था वो 2025 में भी हमें नज़र आ रहा है। वज़ीर ख़जाना के मुताबिक नाज़रीन जो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट्स हैं वो 2.7% जो है उनका इजाफा हुआ है। उसमें GDP के हवाले से उन्होंने बात की कि उसका जो हजम था वो पहली मरतबा 411 अरब डॉलर से तजावुज़ कर चुका है। एनुअल इनकम पर कैपिटा में भी उन्होंने कहा है कि 162 अरब डॉलर का जो है वो इजाफा हुआ है और बहुत सारे और अचीवमेंट्स हैं जिनका मैं जिक्र करूंगी कि कामयाबी से जो है महंगाई पर काबू पाया गया है, सिंगल डिजिट पर आ गया है। हमारी स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 50% अक्रॉस उस अचीव कर चुके हैं हम। साथ साथ जो टैक्स कलेक्शन है उसमें भी बेहतर हमने नताइज हासिल किए हैं, टारगेट से ज़्यादा हमने अचीवमेंट हमारी हासिल हुई है। साथ साथ जो हमारी इकोनॉमी को जिसने बहुत सपोर्ट किया है SIFC, उसकी पर भी उन्होंने बात की कि जो उसके 5 अहम सेक्टर्स हैं जिसमें एग्रीकल्चर है, IT है, माइंस मिनरल्स हैं, एनर्जी है, डिफेंस प्रोडक्ट्स हैं, उसमें जो है उनमें पायदार तरक्की के मुताबिक जो है वो मौके वो पैदा हो रहे हैं और हमारी एक्सपोर्ट भी इस हवाले से अगर IT को देखा जाए तो बहुत बेहतर उसमें इजाफा भी हुआ है। 1.9 बिलियन का जो तारीखी सरप्लस रिकॉर्ड किया गया है करंट अकाउंट का, ये तमाम अचीवमेंट्स हैं जो उन्होंने आज इक़्तिसादी रिपोर्ट में जारी की है, यकीनन बड़ी तसल्ली बख्श है। लेकिन आज हम सवाल ये करेंगे कि अगर मौशी इस्तेहकाम की बात हो रही है तो महंगाई कम होने के हवाले से एक आम आदमी की जो एक लेमैन है उसकी रियल लाइफ में क्या तब्दीली आई है, साथ साथ जो मौशी इस्तेहकाम का असर एक आम आदमी पर किस तरह पड़ा है और जो इक़्तिसादी रिपोर्ट पेश की गई है तो क्या उसको रखते हुए जिस तरह आज वज़ीर ख़जाना साहब ने बात की कि 2024 में जिस तरह मौशी इस्तेहकाम है तो 2025 में भी हम उसी तरह का इस्तेहकाम देखेंगे। तो बड़ा अहम सवाल ये होगा कि क्या इकनॉमिकल एक्टिविटीज़, ट्रेंड्स और सिचुएशन को देखकर हम फ्यूचर में क्या प्लानिंग कर रहे हैं इवैल्यूएशन की कि जिससे हमें मदद हासिल होगी। इसी पर बात करेंगे। पैनल का तारुफ करा दूं, मेरे साथ मौजूद है नून लीग से ताल्लुक़ है, माहिर मौशियात भी हैं, मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब कराची से, डॉक्टर नूर फातिमा माहिर मौशियात हैं, हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखती हैं। दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आपसे सवाल लेती हूँ नूर साहिबा, क्योंकि एक बड़ा जनरल सवाल है। बजट तो आम पब्लिक को पता चलता है कि वो क्या है, लेकिन ये इक़्तिसादी सर्वे जो है ये क्या है और क्यों ज़रूरी होता है, एक दिन से पहले जो पेश की जाती है। इक़्तिसादी सर्वे क्या है पहले तो इस पर हम बात कर लेते हैं। देखिए पिछले पूरे 1 साल के अंदर आपने क्या आपके एक्सपेंडिचर रहे हैं, क्या आपने उसे लिया, क्या आम अल्फाज में क्या आपने बाहर भेजा, फॉर इंस्टेंस ट्रेड में आपने क्या किया, आप कितना आपने उसको एक तरह का आपके सामने एक रिपोर्ट आ जाती है। इन्फ्लेशन आपका क्या रहा, इंडिकेटर्स ओवरऑल GDP ग्रोथ आपकी क्या रही, एग्रीकल्चर सेक्टर की है, बाकी और सेक्टर्स में क्या प्रोडक्शन रही और रेवेन्यू आपने कितना जनरेट किया, रेवेन्यू का शॉर्टफॉल है या आप उस टारगेट को अचीव कर सकें। तो बेसिकली एक तरफ आपके टारगेट हैं जो आपने पिछले साल रखे थे जून में या जब भी बजट प्रेजेंट किया, और एक तरफ आपकी वो अचीवमेंट्स हैं उस अगेंस्ट दोज टारगेट्स। तो बेसिकली आप ये एक मैपिंग करते हैं अपने सारे टारगेट्स की, उन जो आपकी परफॉर्मेंस रहती है इकोनॉमिक परफॉर्मेंस पिछले 1 साल। ठीक हो गया। तो वज़ीर ख़जाना साहब ने जो तसल्ली बख्श करार दिया है आप उससे एग्री करती हैं? मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ। ठीक, एग्री करती हूँ बिल्कुल। सिर्फ इतना मैं ज़रूर कहूँगी, इसमें ऐड कर दूँ कि ये जो इकोनॉमिक सर्वे है इसको आइडियली कुछ अरसा आपको पहले लाना चाहिए ताकि इसके अंदर जो गैप्स है ना वो कल के बजट में जैसे आना, यानी एक दिन पहले नहीं आना चाहिए। एक दिन पहले नहीं आना चाहिए, उससे पहले आए तो वो एनालाइज करना हम जैसे लोगों के लिए भी और बजट के लिए भी और आगे जो बजट प्रेजेंट होता है या जिन्होंने डिस्कशन करनी है उसके लिए भी वो आसान होता है कि आप उसके लिए जो आपके गैप्स आए हैं ना उसको आप फिर
ब्रिज करते हैं। ठीक है, ये हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि एक दिन पहले ही आना चाहिए, पहले भी आया जा नहीं, सकता है। मतलब मकसद तो ये है कि आपने पिछले एक साल की रिफ्लेक्शन करनी होती है, वो ठीक है, लेकिन कुछ दिन पहले आने से फिर ये कि वो आप कुछ चीजें जो लूप होल्स आप समझते हैं आप उसको बजट में डाल सकते हैं। इश्तियाक बेग साहब, आप लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं हुकूमत को और बहुत सारी अचीवमेंट है और उस पर तो मुबारकबाद दी जाती है। साथ साथ चूंकि आज ईद उल अज़हा का तीसरा दिन है, हम भी ड्यूटी पर हैं, आप लोग भी आ गए हैं, तो आप सबको ईद मुबारक, जो कि मैं मिस कर गई थी। ये बताइए सर कि ये जो वज़ीर ख़जाना साहब ने बात की, आज इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट पेश किया है, इस पर यकीनन जितने भी माहिरीन हैं वो तो काफ़ी इसको कह रहे हैं कि तसल्ली बख्श करार दिया जा रहा है, लेकिन मैं नूर साहिबा की बात से एग्री करना चाहूँगी कि अगर पूरे साल का इम्तिहान और उसका रिजल्ट जो है इक़्तिसादी रिपोर्ट है, तो दूसरा साल शुरू होने से एक दिन पहले इसको नहीं जारी होना चाहिए। ये इनका जो है ना बड़ी अच्छी एडवाइस है इश्तियाक साहब। शाजिया, देखिए, ये हमारी प्रैक्टिस रही है हमेशा से कि 1 या 2 दिन पहले इक्तिसादी सर्वे आता है। उसकी वजह ये होती है कि हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो जून के अंदर खत्म होता है और अभी हमारा खत्म नहीं हुआ, तो जो फिगर्स हम इस वक्त रिफ्लेक्ट हो रही हैं इकोनॉमिक सर्वे के अंदर, उसमें इसके ये लास्ट डेज जो हैं उसकी रेवेन्यू और दूसरी चीजें नहीं हैं। तो कोशिश ये होती है कि इसको जितना जून को कवर करा जाए इसके अंदर, ताकि हमारे पास रिफ्लेक्ट हो सके वो तमाम चीजें कि रेवेन्यू कितने आए, एक्सपोर्ट कितनी गई, इंपोर्ट कितनी हुई। तो बट अगर 1-2 दिन पहले भी हो जाता है तो अच्छा है कि उसमें डिस्कस करने का मौका मिलेगा। अब मैं आपको बताऊं कि इट इज नॉट जस्ट सेटिस्फैक्ट्री, इस वक्त बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है हुकूमत की पिछले 1 साल में, और शाजिया आप यकीन करें कि इसकी मिसालें दी जा रही हैं कुछ कंट्रीज में, खास तौर के ऊपर टर्की के अंदर। जिस तरह हम इन्फ्लेशन को सिंगल डिजिट के ऊपर ले आए हैं, जिस तरह हम इंटरेस्ट रेट को 22% से हम लेके आए हैं, और आज जो सबसे बड़ी चीज हुई है कि लास्ट टाइम जब 13 ट्रिलियन का टारगेट रखा गया था, जिसको 13,000 अरब हम कहते हैं रेवेन्यू का, तो हर आदमी सोच रहा था कि ये एम्बिशियस टारगेट है और ये पूरा नहीं होगा। बाद में उसको रिवाइज करके शायद 12.5 पे ले आए, जो कि तकरीबन अचीव हो गया है। 40%, यानी कि किसी भी मुल्क की तारीख में ऐसा नहीं होता कि आप रेवेन्यू के अंदर 1 साल के अंदर आप 40% जो है उसको इंक्रीज कर दें। पाकिस्तान की मुझे अच्छी तरह याद है कि आज से 10-12 साल पहले हमारा 4,000 अरब होता था और अब हम 13,000 अरब यानी कि 12.5 ट्रिलियन आप कह लें कि हमने रेवेन्यू हासिल किया है। तो कुछ चीजें तो ऐसी आई हैं जो वाकई में लोग जो है वो खुद परेशान है कि रेवेन्यू हमने किस तरह अचीव किए। दूसरी जो सबसे पॉजिटिव चीज है, और इश्तियाक बेग साहब इसको एक और पॉइंट ऐड ऑन कर लीजिए कि 2-3 साल तो डिफॉल्ट के दहाने पर पाकिस्तान रहा है। बिल्कुल आपने सही कहा। कहाँ एक वक्त के अंदर बातें हो रही थी कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर रहा है, और इस वक्त माशाल्लाह जो टेक ऑफ हमने किया है उसकी मिसाल दी जा रही है, जैसे मैंने आपको कहा। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो सर्वे के अंदर बतलाई गई है वो ये है कि हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो होता था वो कभी कभार 12-12 और 14-14 अरब डॉलर पे पहुंच जाता था। इस बार आपको ये हैरानगी होगी कि आपने खुद अपने इंट्रो में कहा है कि हमने 1.9 जो है सरप्लस जो है पॉजिटिव वो हुआ है हमारा करंट अकाउंट। तो ये एक बहुत बड़ी चीज है। तीसरी जो सबसे बड़ी चीज जिसने मुझे हैरान कर दिया है पाकिस्तान की तारीख में, वो हमारी रेमिटेंसेस जो थी शाजिया, वो हमारी एक्सपोर्ट को पीछे छोड़ गई हैं। यानी कि हमारी एक्सपोर्ट शायद कोई 30 बिलियन के करीब हमने अचीव की है और वो 32 को भी क्रॉस कर गई हैं, और नेक्स्ट जो बजट उसके अंदर है उनका टारगेट 38 है। ये उसके बाद हुआ है बिसाइड्स, जबकि एक पॉलिटिकल पार्टी अब लोगों को ये कह रही थी कि जी आप पाकिस्तान में रेमिटेंसेस मत भेजें और बैंक के थ्रू नहीं भेजें। उसके बाद हमने, और देखिए आज मैं कहीं पे बैठा हुआ था, वही हमारी पुरानी आदत है कि ये गोरख धंधा है, ये गोरख जो फिगर से सही नहीं है। देखिए ये फिगर मेरे पे या आप पे डिपेंड नहीं करता। इस वक्त IMF आपको लेंसेस लगा के देख रहा है। फिच जो है उसने आपकी रेटिंग इंप्रूव की है। दूसरे जो एजेंसीज हैं मतलब इसकी रेटिंग की, उन्होंने आपके एजेंसीज को किया है, वो सब देख रहे हैं। ये नहीं है कि जनाब फाइनेंस मिनिस्टर आए और उन्होंने अपनी मर्जी से जनाब कोई फिगर एक दे दी है। नो,
दिस इज नॉट ट्रू। तो मुझे बहुत अच्छा, मैं मुबारकबाद दूंगा हुकूमत को, शहबाज शरीफ साहब को और हमारे आर्मी चीफ को, क्योंकि 2 साल पहले मैं आपको बतलाऊं और 1.5 साल पहले जहां हमारे हालात पे आज हम जहां पे आ गए हैं, इट इज वेरी सेटिस्फैक्ट्री। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि आने वाले वक्त में इस बार जो कुछ हदायफ हमें हासिल नहीं हुए, जैसे एग्रीकल्चर जो थी उसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी नहीं रही, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की भी जो हमारा टारगेट था उसको हमने पूरा नहीं किया, बल्कि शायद वो माइनस में गया है। एग्रीकल्चर की जो वजूहात आई हैं वो ये आई हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से पूरी दुनिया में क्लाइमेट चेंज हो रहा है, वक्त पे बारिशें नहीं हो रही हैं, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहे हैं, और इस बार काफी बजट में सुना एक सब्सटेंशियल अमाउंट क्लाइमेट चेंज के लिए भी रखा जाएगा। बट हमारी जो थी सर्विसेज जो है उसने सेटिस्फैक्ट्री वो किया है। और ओवरऑल मैं आपको बतलाऊं कि इट इज ए गुड बजट, जहां पे आपकी जो है एक पॉजिटिव जीडीपी आई है, ऑल्दो इट इज स्टिल लेस देन जो हमने, मतलब हमारा टारगेट था जीडीपी का 3.6 था, हमने 2.7 की है। बट एक चीज मैं आपको शाजिया और बता दूं कि पिछले 3 सालों में ये सबसे हाईएस्ट जीडीपी है 2.7 की। इससे पहले जो थी 2.5 थी, उससे पहले एक बार हमने बहुत ही हार्डली हमने अचीव की थी। तो ये शो ये कर रहा है कि हम अब बढ़ रहे हैं और हम एक्सपोर्ट की तरफ जा रहे हैं, हम ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं। और इंशाल्लाह देखिए ना, हमारा जो एक्सपोर्ट्स जो हैं अब उसके अंदर इजाफा हो रहा है, रेमिटेंसेस में इजाफा हो रहा है, और जो जो हमारे एरियाज हैं जिसमें हम अपनी इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं उसके अंदर इम्प्रूवमेंट के लिए पॉलिसीज बनाई जा रही हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर जो बजट है जिसमें 4% से ज्यादा का जीडीपी रखा जाएगा वो भी हम अचीव कर लेंगे। ठीक है नूर, जीडीपी किसी भी मुल्क का जो है वो बड़ा एग्जिस्ट करता है इकोनॉमी में। इस वक्त हम देख रहे हैं कि उसकी जो शरह नमो उसमें 2.7, जैसे कि अभी डिस्कशन हो रही थी, इश्तियाक बेग साहब ने कहा कि 3 साल से सबसे ज़्यादा हाईएस्ट जो है 2.7 है इस वक्त। इंडस्ट्रियल एरिया में अगर हम देखें, उस सेक्टर में देखें तो 4.8 की शरह नमो रही है। अब ये जीडीपी की जो शरह नमो है इसको सस्टेन करना कितना बड़ा चैलेंज होगा इस वक्त हुकूमत के लिए? अच्छा, इसको सस्टेन करने से ज़्यादा इसको बढ़ाना ज़रूरी है। इस वक्त अगर आप जो ग्रोथ देखें ना, जैसे एक्सप्लेन किया अभी इन्होंने, इश्तियाक साहब ने, ये आपका जो बजट है और ये जो रिफ्लेक्शन है पिछले 1 साल की, वो मेरे व्यू में ये बता रहा है कि आपने फिस्कल कंसोलिडेशन तो की है कि इन्फ्लेशन कम रहे, ठीक है ना, आपका जो है डेट कम रहे, डेट रिपेमेंट हो, डेट कम रहे, इन्फ्लेशन, लेकिन जो ग्रोथ है ना, ग्रोथ ओरिएंटेड हमने पॉलिसीज़ नहीं रखी उस तरह से। उसकी रीज़न क्या होती है कि जब फास्ट ग्रोथ में जाते हैं तो इसका एक ट्रेड ऑफ होता है, उतनी ही तेज़ी से आपके पास इन्फ्लेशन भी आती है। तो उस वजह से करके ना, इन्फ्लेशन को जो कि आपने कंटेन किया तो ग्रोथ आपने कम रखी। ये मेंटेन होना तो इंशाल्लाह ये इशू नहीं है। जो पॉलिसीज़ इस वक्त गवर्नमेंट की हैं, फिस्कल कंसल्टेशन की पॉलिसीज़ हैं जो कि कहते हैं कि अपना एक्सपेंडिचर कंट्रोल करना, इन हाउस अपना ठीक रखना, जो कि IMF आपसे कहता है। फिर IMF है, वर्ल्ड बैंक है, ADB है, ठीक है, वो सारे आपकी पॉलिसीज़ को इंडोर्स करते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ अब आप जो फ्यूचर में अब आप निकलेंगे, अब आपको ग्रोथ की तरफ जाना है। ये है इस वक्त का चैलेंज मैं समझती हूँ, जो कि इनको ग्रोथ की तरफ जाना होगा। एक्सपेंडिचर वो जो है वो बढ़ेगा, इन्फ्लेशन जैसे बढ़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो नेचुरली उस इन्फ्लेशन को कैसे, जैसे अब ये ले आए हैं 5 से कम पर, उसको कैसे मेंटेन करना है, वो चैलेंज एक्चुअली होगा। ग्रोथ इस वक्त इस ग्रोथ को मेंटेन करने में मेरा ख्याल है कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसलिए कि जो इस वक्त एक रोड मैप है या एक जो जिस वे में ये डेवलप हो रहे हैं कंसल्टेशन में, वो दैट इज़ परफेक्टली फाइन। ठीक है इश्तियाक बेग साहब, एक जनरल सवाल जो मैं चाहती हूँ कि हम अपने इस टॉपिक को जो है जितना आसान रखेंगे, एक आम आदमी को समझने में उतनी आसानी होगी। सर, ये जो बात की जाती है कि इस वक्त एनुअल इनकम पर कैपिटा जो है $162 अरब इजाफा हुआ है, और अगर पर इनकम कैपिटा देखें तो मेरा ख्याल है वो 1800 कुछ समथिंग डॉलर इस तरह से है। एग्जैक्ट फिगर तो मैंने अभी कोट किया था। सर, एक ये बता दीजिए कि इनकम ग्रोथ के लिए हुकूमत के पास क्या पॉलिसीज़ हैं, साथ साथ जो हमारे मजदूर भाई हैं उनकी उजरत में इजाफे के हवाले से क्या पॉलिसी है, कितना इजाफा हुआ है। मैं इसलिए ये बात कर रही हूँ कि ये जो एक आम आदमी को डायरेक्ट जो है वो उसका कंसर्न है। ये देखिए, इसका ताल्लुक जो होता है हमारे हजम के साथ है। हमारा जीडीपी का जो हजम है, जैसे अभी आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि उसमें इजाफा हो गया है,
تو اس کی وجہ سے یہ ریفلیکٹ ہوتا ہے. اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں نمبر آف پاپولیشن کے اوپر تو یہ شو کرتا ہے. مگر ڈیفینیٹلی مہنگائی میں کمی ہوئی ہے. اور ابھی میں آپ کو شاید یہ بتاؤں کہ ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے کہ ہم ایزیلی 5% جی ڈی پی ہم اپنا بڑھا سکتے ہیں, اپنی گروتھ جو ہے اس کے اندر اضافہ ہو سکتا ہے. مگر اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ ہیٹ اپ ہو جاتی ہے. جب اکانومی آپ کی ہیٹ اپ ہو جاتی ہے تو آپ کی امپورٹس آپ کو بڑھانی پڑتی ہیں, کیونکہ نیچرلی جب آپ اپنی گروتھ کو بڑھا رہے ہیں, اب 5-6% پہ لے جا رہے ہیں, تو آپ کو اپنی امپورٹ بڑھانی پڑے گی. جب امپورٹ بڑھانی پڑے گی تو آپ کے جو ذخائر ہوتے ہیں مطلب ڈالرز کے, اس کے اندر کمی آتی ہے. جب اس میں کمی آتی ہے تو روپیز کے اوپر پریشر آنا آپ کا شروع ہو جاتا ہے. تو میرے خیال سے جس ماڈل پہ ہم چل رہے ہیں, اگر ہم اسی کو لے کے چلتے ہیں کہ جس میں ہمیں اس وقت کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے ہمیں سرپلس حاصل ہوا ہے, اور اگر ہمیں 4% بھی ہماری جی ڈی پی گروتھ آ جاتی ہے, تو آئی تھنک یہ ماڈل زیادہ سسٹینیبل ہے رادر دین ہم امبیشس ہو کے 6% پہ جائیں. اور پھر اس کے اندر یہ ہوتا ہے جب آپ کا انفلیشن بڑھتا ہے تو اس کے لیے جو ٹول ہے یہ ہے کہ آپ کو اپنا انٹرسٹ ریٹ جو ہے اس کو بڑھانا پڑتا ہے. یہ دیکھیے کہ ہم 22% کے اوپر جا چکے تھے. 22% پہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بزنس مین کے لیے انٹرسٹ ہی نہیں ہے کہ وہ بزنس میں لگائے, وہ بینک میں رکھ کے اس کو مل جاتا تھا. اور یہاں پہ میں آپ کو بتلاؤں کہ اس وقت ٹرکی کے اندر 40% انٹرسٹ ہے. آپ حیران ہوں گے. اور وہ خود ہماری مثالیں دے رہے ہیں کہ کس طرح پاکستان میں سنگل ڈیجٹ کے اوپر ہمارا انفلیشن آ گیا ہے اور ہمارا انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ بھی 11% پہ آ گیا ہے. تو میرے خیال ہے کہ چیزیں بہت اچھی جا رہی ہیں, اس میں بڑی امید ہے انشاءاللہ. اور اس بار ہمارا جو اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو $16 بلین کا ہمارا فورن ایکسچینج ریزروز ہمارے بینکوں میں پڑے ہیں. ایک وقت میں شازیہ ہم جب بینک کرپسی کی بات ہو رہی تھی تو ہم 3 یا 4 بلین کے اوپر ہم پہنچ گئے تھے. اچھا, اس 16 بلینز کے اندر تقریباً 5 سے 6 بلین وہ ڈالر شامل نہیں ہیں جو اس وقت کمرشل بینکوں نے ہمارے اپنے پاس رکھے ہیں. تو میرے خیال ہے کہ تھنگس آر موونگ گڈ. اور میں پرائم منسٹر کی بھی ٹیم کو بھی مبارکباد دیتا ہوں, پرائم منسٹر صاحب نے اور اس میں آرمی چیف نے جو رول ادا کیا ہے کہ یہ جو ہمارے کچھ باہر سے ہمیں لون ملے ہوئے تھے ان کو ریشیڈول کیا گیا ہے. سعودی عرب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, یو ای کا, اور چائنا نے تو جو ہمارا ساتھ دیا ہے. دیکھیے یہ سب چیزیں وہ ہوئی ہیں جب ہمیں چیلنجز جو تھے فیس ہو رہے تھے. ایک وقت میں تھا کہ آئی ایم ایف جو تھا ہمارا جو پروگرام تھا وہ اس کو انڈورس نہیں کر رہا تھا, اور اب یہی لوگ ہیں, ورلڈ بینک ہیں, اب ہمارے پاکستان کی وہ سیٹسفیکٹری جو ہے اس کی وہ کرتے ہیں اور دنیا کو مثالیں ہمارے دی جا رہی ہیں. تو میرے خیال ہے کہ ہمیں پازیٹیو رہنا چاہیے. کچھ ایریاز ہے, آئی ٹی کا ایریا ہے, اس کے اندر گروتھ کی بہت امید ہے. تاریخی طور پہ جو اسٹاک ایکسچینج میں ہمیں کامیابیاں ہوئی ہیں نور صاحبہ, اس کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ 100 انڈیکس جو ہے 50% ابو کر گیا ہمارا. اتنا سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ ہوا. ہم نے دیکھا کہ کراچی اسٹاک ایکسچینج میں بھی 100 انڈیکس میں 52.6% اضافہ ہوا ہے. یہ جو خصوصی سرمایہ کاری ہے اس کی جانب ایس آئی ایف سی کے حوالے سے بات کر رہی ہوں میں, اس کو کتنا کریڈٹ جاتا ہے اس وقت؟ دیکھیے پریزنٹلی تو میں سمجھتی ہوں پچھلے 1-1.5-2 سال سے اس کو کریڈٹ جا رہا ہے. اس کی ریزن ہے کہ بہت زیادہ یہ ڈیمانڈ تھی کہ آپ ایک ون ونڈو آپریشن کائنڈ ایک آپ جگہ بنائیے جہاں انویسٹرز کو ایک کریڈیبلٹی کا احساس ہو اور ان کی جو آئی وڈ سے جو ایک ٹرانزیکشن کاسٹ ہے وہ کم سے کم ہو. کوئی بھی بزنس مین اپنی ٹرانزیکشن کاسٹ کو نہیں بڑھانا چاہتا. ظاہر ہے وہ کم سے کم جو ہیں ہنڈرنسز کو فیس کر کے تو اپنا کام کرنا چاہتا ہے. تو ایس آئی ایف سی میں چونکہ یہ ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جس کی سسٹینیبلٹی اور اس کی کریڈیبلٹی انشورڈ ہے کہ اس میں ہر طرح سارے آپ کے انسٹیٹیوشن, آپ کی پولیٹیکل جو ہے لیڈرشپ ہے, یہ سب اس میں شامل ہے. اور یہ ایک سسٹینیبل وے میں ایک انسٹیٹیوشن ہے جس کا کہ اس سے پہلے پاکستان میں اس کی ایگزامپل نہیں تھی. اب یہ جب بنا اور یہ بہت ڈیمانڈ کے بعد, انویسٹرز کی ڈیمانڈ تھی نیچرلی, اور اس کے بعد اب جب بنا تو اس کا ایک یہ رول سامنے آ رہا ہے
کہ جس کو ہم ویسے تو خیر میں اسٹاک ایکسچینج کو یہ سمجھتی ہوں پرسنلی کہ ایک بڑا انڈیکیٹر جو ہے یہ ہارڈ کور اکنامکس کا نہیں ہوتا, یہ بوم بسٹ اکانومی کی بات ہوتی ہے, بٹ دنیا میں جتنے بھی آپ کے ریٹنگ ایجنسیز ہیں وہ ان کو نیچرلی دیکھتے ہیں, اس کے اوپر ان کا ریفلیکشن آتا ہے. تو پاکستان میں جو یہ بڑا ہے وہ ایک کریڈیبلٹی بیسکلی اسکور جو ہے وہ کریڈیبلٹی شو ہوئی ہے انویسٹر کی طرف سے, اور اس میں مین انسٹیٹیوشنل رول ہے جو کہ SIFC. ٹھیک ہے سر, ذرا ٹیکس کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ بڑا ہی کام کیا, اور وہ کہتے ہیں نا کہ انفراسٹرکچر جو ہے وہ اس کا جو ہے اس کو بہتر کرنے کے حوالے سے بات کی گئی ہے. اسٹرکچرل انفراسٹرکچر جو ہمارے ٹیکس کا ہے, اب ٹیکس ٹو GDP 5 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے. ٹیکس وصولی میں 26% اضافہ ہوا, فائلرز کی تعداد دگنی ہوئی, بڑی سختی کی گئی. پرائم منسٹر صاحب نے بڑا الگ سے ایک جو ہے اس کو آبزرونگ رکھا اور اس کو ایڈریس کیا اس معاملے کو. اب اس میں کیا مزید اضافہ ہوگا؟ یہ جو بجٹ آ رہا ہے, یا عوام کے اوپر آپ لوگ کوئی بجلی گرانے جا رہے ہیں مزید ٹیکس کا بوجھ ڈال کے؟ ہاں نہیں شاست, دیکھیے ہمیں پازیٹیو رہنا چاہیے. پہلے تو یہ بتاؤں کہ پرائم منسٹر صاحب نے جتنی توجہ FBR پہ دی ہے کسی اور ادارے پہ نہیں دی ہے, اور FBR نے بھی ہمیں ڈس اپوائنٹ نہیں کیا ہے, اور میرا خیال ہے ہمیں اپریشیٹ ان کو کرنا چاہیے جو ریزلٹس انہوں نے ریونیو کے ہمیں دیے ہیں. اور شادیہ یہاں پہ آپ یہ نہیں بھولیں کہ پاکستان وہ کنٹری ہے جس کی 50% سے زیادہ اکانومی جو ہے انڈاکومنٹڈ اکانومی ہے, یعنی کہ ہم میں اتنی صلاحیت ہے کہ ہم 50% اکانومی سے ہم جو ہیں وہ 12.5 ٹریلین جو ہے ہم نے ریونیو جو ہے وہ جنریٹ کیا ہے. جس دن ہم نے اپنی سلولی گریجولی, کیونکہ اٹ ول ناٹ بی پاسبل کہ ایک رات میں جو آپ کے 50% کی انڈاکومنٹڈ اکانومی ہے اس کو آپ جو ہیں ڈاکومنٹڈ بنا لیں گے, اٹ از ناٹ پاسبل. بٹ تو خیال یہ ہے کہ ہم میں کافی صلاحیت ہے ان چیزوں کی, اور پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی چیز جو پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں اس میں یہ ہو رہا ہے کہ انٹریکشن جو ہے وہ FBR کا جو فائلر ہے ان کے ساتھ کم سے کم کیا جا رہا ہے. مینس ہر چیز جو ہے وہ کمپیوٹرائز ہو جائے گی, آپ فائل کر لیں, ان کو کوئی ڈاکومنٹس چاہیے وہ آپ کو لکھ دیں گے, کیونکہ اکثر پرابلم وہاں پہ کریٹ ہوتی ہے جب کوئی آدمی جو ہے وہ جا کے ملتا ہے اور پھر یہ دوسری چیزیں جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں. تو مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹارگیٹ جو تقریباً 14 ٹریلین کا اشتیاق صاحب, آ آپ نے ان ڈاکومنٹس کے حوالے سے بات کی اکانومی کی, وہ بات تو صحیح ہے, لیکن FBR کو جو ڈیجیٹلائز کیا جا رہا تھا اس سے بھی بہت فرق پڑے گا, کیونکہ جتنا ہیومن ایرر کم ہوگا, ہیومن انفلوئنس کم ہوگا, اتنا چیزیں صاف شفاف طریقے سے ہوں گی. شازیہ بالکل دونوں چیزیں ہیں. ایک تو ہیومن ایکشن جب انٹریکشن جو ہے وہ کم ہوگا تو ڈیفینیٹلی اس کا بھی بینیفٹ مل رہا ہے. ساتھ میں ہم ہر سال اپنے لوپ ہولز کو بند کر رہے ہیں, وہی انڈاکومنٹڈ جو ہیں اس کو کسی طرح میکنگ اٹ ویری ڈیفیکلٹ فار دوز پیپل کے جو فائلر نہیں ہیں, جو اس کو ہم کافی ٹائٹ کرتے جا رہے ہیں, وچ از اے گڈ پریکٹس کہ اس کو اگر ہم کرتے ہیں تو اس میں بڑی جان ہے. ابھی آپ نے SIFC کی جو بات کی تھی, میں آپ کو بتلاؤں کہ یہ جو پہلے تھا کہ فرام ریڈ ٹیپ ٹو ریڈ کارپیٹ, یہ بہت اچھا کسی نے یہ کہا, کیونکہ پہلے یہ تھا کہ ایک انویسٹر آیا کرتا تھا باہر سے کہ ہمارے کچھ انویسٹمنٹ کے لیے, اور وہ ایک ونڈو سے دوسری ونڈو جاتا رہتا تھا, کئی مہینے گزر جاتے تھے, اور ایک سیکرٹری جو ہے وہ اس وجہ سے فائلوں کو اپروو نہیں کرتا تھا کہ کل اس کو کہیں نیب کی پرابلم نہیں ہو جائے. تو SIFC نے جو ہے وہ اس تمام چیز کو ختم کر دیا ہے. اب ایک پیریڈ کے اندر ہر چیز اپروو ہو جاتی ہے, اس کے اندر کوئی اور بھی خطرہ نہیں ہے. اور آپ کو یہ سن کے بڑی خوشی ہوگی کہ گلف کنٹریز نے تقریباً $20 بلین کے پلیجز کیے ہیں, اور یہ پلیجز کس میں کیے ہیں کہ یہ کانکنی میں کیے ہیں, ہمارے ایگریکلچر کے اندر سیکٹرز کے اندر کیے ہیں, اور دوسری چیزوں میں کیے ہیں. تو انشاءاللہ اس کو آپ دیکھیں گے کہ SIFC جو ہے اب وہ اس پہ توجہ دے رہا ہے, تو ہماری ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اس کے اندر آپ اضافہ دیکھیں گی آنے والے سال میں. ٹھیک,
बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी दोनों मेहमानों को। यकीनन ये जो तमाम जो इक़दामात लिए गए हैं मईशत के हवाले से, उसी का ये नतीजा है कि हमें इस वक्त जो इक़्तिसादी रिपोर्ट है इसमें मुख्तलिफ सेक्टर्स में बहुत अचीवमेंट मिली है। कुछ में लूप होल्स हैं, कुछ में हम टारगेट अचीव नहीं कर पाए, जैसे कि एग्रीकल्चर है, मैन्युफैक्चरिंग है, उसको भी एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो यूथ के लिए प्रोग्राम्स हैं, क्योंकि हमारी 63% से ज़ायद यूथ है, उसके लिए भी बड़े स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स रखे हुए हैं और आईटी के हवाले से जो है बहुत अहम इक़दामात किए जा रहे हैं। मोडीज़ और फिच ने भी जो पाकिस्तान की जो इक़्तिसादी आउटलुक है उसमें बेहतरी के असरात नुमाया हो रहे हैं, उसको हाईलाइट किया और उसको अप्रिशिएट भी किया गया है। लेकिन इस वक्त जो अहम सवाल है वो ये है कि जो कि नूर साहिबा ने भी कहा कि हमें अपनी ग्रोथ ओरिएंटेड पॉलिसी जो है उसको बनानी चाहिए ताकि जो अचीवमेंट हो चुकी है वो सस्टेन ना रहे बल्कि वो और बढ़े। इस वक्त यहाँ ब्रेक लूँगी, ब्रेक के बाद वापस आऊँगी तो दूसरे सेगमेंट पर बात होगी। मौसमियाती तब्दीलियों के बायस मोहतात रहें, महफूज रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। और दूसरे सेगमेंट पर हम इंतहाई अहम जो हमारा डेलीगेशन गया है इस वक्त सफारती महाज पर जो जंग लड़ रहा है उस हवाले से बात करेंगे। साबिक वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो की क़यादत में इस वक्त हमारा आला सतह का वफ़द जो है कामयाब सफारतकारी, पहले हमने देखा कि USA में मौजूद थे और उसके बाद अब बरतानिया में मौजूद हैं और वहाँ पर उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बरतानवी थिंक टैंक से ख़िताब किया है और भारत की बिला इश्तियाल जारियत से आगाह भी किया है। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन साथ साथ हम गज़ा को भी शामिल गुफ्तगू करेंगे जहाँ पर हम देख रहे हैं कि वहाँ पर ईद उल अज़हा के दिन भी जो निहत्ते फ़लस्तीन थे उनको शहीद किया गया। सिर्फ यहीं पर बस नहीं हुआ है, जो हौलनाक मंजर इस वक्त वहाँ पर भूख, कैद और अफलास के जो नज़र आ रहे हैं उस पर बात करना भी मुश्किल तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है। और इस वक्त इजराइल ने जो गज़ा पट्टी के लिए इमदाद ले जाने वाली जो कश्ती है उसको अपने कब्ज़े में ले लिया है, निहत्ते सिविलियन अफराद को और अमले को अगवा कर लिया है। इस पर भी बात होगी। पहले मैं जो बिलावल भुट्टो साहब इस वक्त बरतानिया में मौजूद हैं उस हवाले से बात करूँगी। गेस्ट मौजूद हैं मेरे साथ, डॉक्टर जमील अहमद खान साबिक सफ़ीर हैं, हमारे साथ सरफराज अहमद राना IR एक्सपर्ट है। दोनों मेहमानों को वार्म वेलकम। डॉक्टर जमील साहब, इस वक्त हमारा जो वफ्द है पाकिस्तान का वो अमेरिका के बाद बरतानिया में मौजूद है। आप किस तरह देख रहे हैं ये डिप्लोमेसी चैनल चलाया गया और ख़ास तौर पे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिस पर आज बिलावल भुट्टो ने बात की है। भारत की जानिब से पानी की जो बंदिश की धमकी थी, पाक भारत कशीदगी के हवाले से जो आलमी बरादरी में पायदार अमन के लिए नुकसानदेह हो रहा है, और साथ साथ कश्मीर के हवाले से भी उन्होंने बात की। आप किस तरह देख रहे हैं सर? देखिए, ये तो बड़ी कंसिस्टेंसी के साथ बात हो रही है ना। ये 24 तारीख जब पिछले माह की यानी मई की 24 तारीख को जब पहला हुआ था जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई थी, उसके बाद जो एलामिया निकला था, उसके बाद से लेके आज तक सारी के सारी उसी कंसिस्टेंसी के साथ चल रहे हैं। और जो एलामिया निकला था वो बिल्कुल एंड इंटरनेशनल कानून के मुताबिक था कि पानी जो है हमारी उसको दैट वुड बी टेकन एज अ डिक्लेरेशन ऑफ वॉर। उसके अलावा बाकी जो उन्होंने किया था वो हमने रेसिप्रोसिटी के तहत कर दिया था। इजाफी बात हमने की थी कि एयर स्पेस हमने बंद किया था उनका, और उसके साथ साथ कश्मीर का मसला हमने उसमें बताया था कि वो बुनियादी वजह है तमाम मामलात की। उसके बाद जब बात आगे बढ़ी तो हमने उसको ये भी बता दिया कि भाई आप जब अगर ये पहलगाम का बगैर किसी सबूत की और एविडेंस के, हमने दुनिया को बताया दरअसल, तो बगैर किसी एविडेंस के जब आप एलिगेशन लगाते हैं, खुद एलिगेशन लगाते हैं, खुद समझ लेते हैं कि रेट्रीब्यूशन करेंगे, खुद समझ लेते हैं कि हम सज़ा देंगे वो फर्जी जो परपेट्रेटर्स हैं, और ख़ुद आपने अटैक भी कर दिया, और फिर आप कहते हैं कि आप इंटरनेशनल आप जो है आप अटैक ना करें क्योंकि हम तो टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, टेररिस्ट जो अफराद जो इन्वॉल्व थे उनके ख़िलाफ़ कर रहे हैं। दुनिया ने इस बात को माना नहीं, दरअसल दुनिया ने इस बात को बाय नहीं किया दरअसल।
اور ایسا نہیں ہوا کہ پاکستان کے موقف کو کہیں بھی کسی قسم کی نکتہ چینی. اسی چیز کو لے کے بلاول بھٹو زرداری آگے چلے, اور جب وہ نیو یارک میں تھے تو انہوں نے بڑے چپتے ہوئے سوالات لیے میڈیا سے بھی, اور اس کے علاوہ جب انہوں نے کانگریس سے بات کی تو اسی چیز کو بتایا, بلکہ ایک بڑی کلیدی انہوں نے بات کی, اس میں میں آ رہا ہوں, اور اس میں پھر اس میں انڈس واٹر ٹریٹی کا بھی ذکر کیا, کشمیر ایک بنیادی مسئلہ, اس کے بارے میں بھی بات کی کہ اس کے بغیر وہ کوئی اور مسئلہ حل نہیں ہو سکتا ہے, جو کہ حقیقت ہے, پانی کے بارے میں بات کی, اور پھر یہ بھی بتایا کہ اگر ان کے پاس وہی چیزیں جو ہم دراصل ڈپلومیسی میں جب تک کنسسٹنسی نہ ہو اور کنٹینیوٹی نہ ہو تو دنیا اس چیز کو اپنے ذہنوں میں رجسٹر نہیں کرتی ہے. تو اس کنٹینیوٹی اور کنسسٹنسی کے ساتھ کافی مؤثر انداز میں بلاول بھٹو اور ان کی ٹیم نے اس چیز کو آگاہی دی. کانگریس مین سے جب بات ہوئی وہاں بھی یہی بات بتایا, اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں ان کی انٹریکشن ہوا ہے, چاہے یو این سیکرٹری جنرل کے ساتھ ہو یا P5 ممبرز کے ساتھ ہو یا سیکورٹی کونسل کے 15 ممبران کے ساتھ ہو, ان تمام کے تمام میں انہوں نے اس چیز کا اعادہ کیا, اور بڑی بہتر اور بڑے مستحکم طریقے سے اعادہ کیا اس بات کا. اب جو آخری اور سب سے بڑی کلیدی بات انہوں نے کی امریکہ میں جو کانگریس مین کے ساتھ کی, اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس دفعہ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا شکریہ بھی ادا کیا, اور کہا کہ انہوں نے اس معاملے میں اپنی انٹرونشن کی, اور انہوں نے اس معاملے میں اپنے آپ کو انوالو کیا اور سیز فائر کروایا, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھائی اسی طریقے سے اگر وہ چاہیں تو ڈائیلاگ کے لیے بھی ہم تو راضی ہیں, ہم تو یہ امن کا لے کے آئے ہیں ڈیلیگیشن, ہم کوئی کسی کی اور معاملات میں نہیں پڑھنا چاہتے, ہم امن کا پیغام, جو کہ بہت خوبصورت بات ہے دنیا کے ڈپلومیٹک ایرینا میں اگر یہ بات کی جائے کہ یہ ڈیلیگیشن تو صرف امن کے لیے آیا ہے, اور ہم وہی پوائنٹ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد جو انہوں نے یہ بھی بتا دیا دنیا کو کہ اگلی مرتبہ اگر انڈیا نے اس قسم کی چال چلی یا اگر کوئی اس قسم کی جنگ ہوئی تو اس سلسلے میں دنیا کے پاس صرف 20 سے 30 سیکنڈ ہوں گے ریئیکٹ کرنے کے لیے, لہٰذا یہ موقع نہیں ملے گا کہ میڈییٹ کر سکیں اور جنگ کو رکوا سکیں. ان کا اشارہ تھا جو سپر سونک بیلسٹک میزائلز ہیں, کیونکہ جب میزائل فائر کر دیا جائے, کسی طرف سے فائر کیا جائے, تو پھر دنیا میں کہیں بھی فائر کیا جائے تو دوسرا فریق جس کے طرف وہ فائر ہوا ہے اس کو پتہ نہیں کہ اس کے اوپر کوئی نیوکلیر وار ہیڈ ہے یا کوئی اس کے اوپر کنونشنل وار ہیڈ ہے. تو جب اگر اس کو یہ پتہ ہی نہیں تو ظاہر ہے وہ اپنا دفاع کرے گا اور اس کے لیے اس کا کاؤنٹر کرے گا. تو اس بارے میں جو انہوں نے دنیا کو آگاہی دی, جو کہ بہت جسے کہا جائے لاجیکل, بڑی منطقی اور بڑی بہت زیادہ جامع طریقے سے انہوں نے بتایا ہے, لہٰذا انہوں نے کہا کہ ابھی ڈائیلاگ ہو سکتی ہے. ابھی اب انڈیا کا ایک پرابلم یہ ہے, بہت بڑا پرابلم ہے کہ وہ شروع سے ان کی پوری فارن پالیسی جو ہے اس بات پر مرتب کی گئی ہے کہ یہ بائیلیٹرل معاملہ ہے, جبکہ بائیلیٹرل معاملہ تو ٹرمپ کو کیا ضرورت تھی پڑھنے کی, کس طرح سیز فائر ہوتا. دوسرا جو انہوں نے مرتب کیا اپنی فارن پالیسی کا سب سے کلیدی نقطہ کہ ہم کشمیر میں جو 10 لاکھ اور 8 لاکھ فوج کے ساتھ ہیں, ہم تو ٹیررسٹوں کے خلاف ہیں, ہم کوئی کشمیریوں کے خلاف نہیں ہے, اور پاکستان کیونکہ ٹیررسٹ, تو اس چیز کو, اس معاملے کو آگے بڑھا کے دنیا کے سامنے پیش کیا, اور ابھی وہی کہہ رہے ہیں. بلاول بھٹو نے تو ایک اور بال جو ہے وہ انڈیا کے کورٹ میں ڈال دی. انہوں نے یہ کہا کہ بھئی ہماری ایجنسی ISI اور رو انڈین ایجنسی مل کر جو ہے وہ خطے میں امن کے لیے کام کریں. تو یہ تو بہت دیکھیں جتنی لاجیکل سی بات ہے کہ دنیا اس پر کنونس تو ہونا ایک قدرتی ہمارے. بھئی آپ کہتے ہو آپ کا فارن پالیسی کا پورا جو بلڈنگ تعمیر ہے وہ اس بات پر ہے کہ ٹیررزم پاکستان سے ہو رہی ہے, تو آئیے پھر انویسٹیگیٹ کر لیتے ہیں. جب یہ 9 جگہ پر انہوں نے حملہ کیا پاکستان کا, کہتے تھے کہ انفراسٹرکچر تباہ کیا ہے, اس وقت بھی ہمارے ڈیفنس منسٹر نے کہا کہ بھئی آپ پہلگام کی بھی کر رہے ہیں اور اس کو بھی ساتھ ملا لیں, اور اس کے ساتھ آپ کر لیں اس کو معاملے کو انویسٹیگیشن کر لیں. آپ کا پوائنٹ آگے جمیل صاحب. سرفراز صاحب, ایک تو بڑی اچھی باتیں جمیل صاحب نے کی, اور انہی کی ایک بات کو لے کے کہ پاکستان پہلے بھی جو ہے وہ امن کا شہدائی ہے, امن کا حامی ہے, خطے میں امن چاہتا ہے, بار بار اپنی ڈپلومیسی میں یہ بات کرتا آ رہا ہے. اس وقت یہ جو اپنا کیس لے کر گیا ہے اور پیس کو لے کر ایجنڈا بنا کر جو گیا ہے, یہ اس بار کتنا کنونسنگ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ سر یہ جو ڈسپیوٹ ہے کشمیر کا, یہ تو ہم پہلے بھی بارہا بات کر چکے ہیں, لیکن اس بار یہ کتنا فورسفلی
کنونس ہوا ہے عالمی جو ہماری اقوام عالم ہے کہ جی مسئلہ کشمیر کے بغیر جو ہے وہ خطے میں امن نہیں ہو سکتا؟ جی تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ان یور پروگرام شازیہ. میں یہاں پہ آپ نے بڑا اہم سوال کیا اور مجھ سے پہلے جو میرے کلیگ ہیں وہ بھی بڑی اچھی اس کے اوپر جو ہے وہ اپنے آرگیومنٹس دے چکے ہیں. لیکن بنیادی طور پہ جو ہمارا جو وفد یہاں سے گیا ہے، سفارتی ہمارا جو وفد یہاں سے گیا ہے جس کی سربراہی بلاول صاحب کر رہے ہیں، اس کے اندر سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وہ کون سا اور کس قسم کا کیس لے کے گئے ہیں. کیا وہ کمزور کیس لے کے گئے ہیں پاکستان کا؟ اس دفعہ پاکستان کا جو کیس ہے بنیادی طور پہ جس کی وہ نمائندگی کر رہے ہیں اور جس کو وہ پروٹیکٹ اور ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ انہوں نے یقیناً بہت اچھے طریقے سے اور بہت ایفیکٹیولی اس کو اچھے طریقے سے انہوں نے ڈیفینڈ کیا. پاکستان کا کیس اس وقت بین الاقوامی سطح کے اوپر ایک انتہائی مضبوط ترین، جامع اور ایک جینون اوتھینٹک کیس ہے. ٹھیک. مثال کے طور پہ اگر آپ 22 سے 23 اپریل کے درمیان دیکھیں، پاکستان بارہا انڈیا کو یہ بات اس کے اوپر بارہا پاکستان نے کہا کہ آپ جو جس قسم کا الزامات پاکستان کے اوپر لگا رہے ہیں، اور یہ ایک آپ کا جو ہے آپ کا ایک پیٹرن پایا جاتا ہے 2014 کے بعد سے، خاص طور پہ جب سے مودی صاحب حکومت میں آئے ہیں، اور آپ اس کے اوپر بائی لیٹرل کوئی انکوائری کرانا چاہتے ہیں، کوئی ملٹائی لیٹرل انکوائری کرانا چاہتے ہیں، یا آپ سیکیورٹی کونسل کے جو پرماننٹ ممبر ہیں ان کی کوئی تھرڈ پارٹی انکوائری کرانا چاہتے ہیں، تو ہم ہر لیول کے اوپر جو ہے آپ کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی کوئی اینٹی یا پاکستان کی کسی بھی سطح کے اوپر یہاں پہ انوالومنٹ ہے، تو ہم ٹرانسپیرنسی کو یا شفافیت کو اس پورے عمل میں انشور کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن آپ کو پتا ہے کہ انڈیا کی اس کے اوپر جو ایک ان کی ایک پوزیشن تھی جو ریجڈ پوزیشن تھی، اور جس طرح سے انہوں نے آخر میں آپ نے دیکھا کہ 6-7 مئی میں انہوں نے پاکستان کی علاقائی خود مختاری کو اور پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو وائلیٹ کیا. اور انہوں نے صرف پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو وائلیٹ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے انٹرنیشنل جتنے بھی کنونشنز ہیں، انٹرنیشنل لاز ہیں بین الاقوامی، انہوں نے قوانین کی بھی خلاف ورزی کی. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد پہلے پاکستان نے جو 4 روزہ جنگ تھی اس کے اندر سبقت حاصل کی، اور اب پاکستان سفارتی میدان کے اندر بھی بہت ہی اچھے طریقے سے، بہت ہی کنونسنگ طریقے سے اپنا آرگیومنٹ پٹ اپ کر رہا ہے. اور بلاول صاحب نے بہترین طریقے سے جو ہے پاکستان کی نمائندگی کی ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنا کیس جو ہے وہ پیش کیا ہے، اور بین الاقوامی جو کمیونٹی ہے، برادری ہے، اس کو یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان کس طرح سے امن کے لیے ڈیڈیکیٹڈ ہے اور کمیٹڈ ہے، اور پاکستان کس طرح سے خطے کے اندر 2-3 چیزوں کے اوپر، وہ چاہے ڈیولپمنٹ ہے، وہ چاہے کنیکٹیوٹی ہے، وہ چاہے امن ہے، یا وہ چاہے شفافیت کا عمل ہے، ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے پاکستان عمل پیرا ہے. اور پاکستان کسی بھی صورت نہ تو خطے میں کسی قسم کی جارحیت چاہتا ہے، اور نہ ہی پاکستان جارحیت کو برداشت کرے گا. اور اگر پاکستان کے اوپر جارحیت کرنے کی کوشش کی گئی تو یقیناً پاکستان نے اس دفعہ دندان شکن جواب دیا. اور اس دفعہ پہلے کہتے تھے ہم دانت کھٹے کر دیے، لیکن اس دفعہ ہم نے دانت توڑ دیے. تو جو بھی ملک پاکستان کو اس طرح سے مثال کے طور پہ پاکستان کے اوپر جارحیت کرنے کی کوشش کرے گا تو پاکستان اس کا جواب یقیناً دے گا. جہاں تک جی ڈاکٹر جمیل صاحب، ایک طرف تو بھارت کی جارحیت ہم نے دیکھی، اپنے ہی ملک میں اس نے جو ہے وہ انسانیت سوز جو ہے سلوک رکھا ہوا ہے مائنورٹیز کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ. مقبوضہ کشمیر میں بھی ہم نے اسی طرح کے مناظر دیکھے. دوسری طرف جو قابض اسرائیل ہے اس کی جو ہے درندگی پر مبنی جینوسائیڈ وار جو ہے وہ ختم نہیں ہو رہی ہے. عید والے دن بھی، عید الاضحیٰ والے دن بھی 42 فلسطینی 79 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا. دوسرا وہاں پر جس طرح سے عید کے دن ہم نے بھوک کا راج دیکھا ہے، یہ جو بے حسی ہے دنیا کی، یہ کیوں رقم ہوتی چلی جا رہی ہے؟ اس پہ کیوں ایکشن دنیا کیوں نہیں لے پا رہی ہے؟ جی، دنیا کے حکمرانوں کی بے حسی کہہ لیں، ورنہ دنیا کے بہت سارے افراد تو سمندر کی طرح باہر نکلتے رہے ہیں اور بتاتے رہے ہیں کہ کیا ہیومن رائٹس ہیں، اور کس طرح بھوک اور پیاس اور کس طرح لوگوں کو گولیوں سے چنی کیا جا رہا ہے. اور اب بھی دنیا کے افراد تو کرتے ہیں، درد دل رکھتے ہیں. آپ اس فلوٹیلا کی مثال لے لیں، جو فریڈم فلوٹیلا کولیجن جو بھی گیا ہے، جس میں کہ 12 افراد اور بڑے اپنے اپنے نامور افراد، اپنے اپنے ملکوں کے نامور افراد جب اس میں گئے ہیں، اور انہوں نے کیا میڈیسن لے کے جا رہے تھے، بچوں کے لیے دوائیں لے کے جا رہے تھے، کچھ بیبی فوڈ لے کے جا رہے تھے، اور اس کو انٹرنیشنل واٹر میں، یعنی تقریباً 120 میل جو ہے وہ دور غزہ سے انٹرنیشنل واٹر میں، وہاں سے ان کو ہائی جیک کیا ہے، کڈنیپ کیا ہے، پائریسی کی ہے. اور یونائٹڈ نیشن
لاز آف ہائی سیز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس کو ٹو کر کے لے گئے ہیں اسرائیل میں. اب اسرائیل پہ وہ اس پہ ڈپورٹ کرنے کے لیے کورٹ میں پیش کریں گے کہ یہ یہاں انلیگل انٹرنٹ ہے. آپ تو انٹرنیشنل واٹر سے اس کو لے کے آئے ہیں, انٹرنیشنل باؤنڈری سے لے کے گھسیٹ کے لے کے آئے ہیں. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ وہ اس بوٹ میں کتنا آ سکتا تھا, کچھ میڈیسن تھی, کچھ اور چیزیں تھیں, نہیں آنے دیا. دراصل یہ چیز اب ثابت ہو چکی, ایک مرتبہ نہیں بار بار ثابت ہو چکی کہ وہاں بھوک اور افلاس کو ایز اے ویپن آف وار, یعنی اسٹارویشن کو ایز اے ویپن آف وار استعمال کیا جا رہا ہے. اب تو یہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں بھی یہ بات آ گئی نا, جینوسائیڈ کی بات تو ابھی نہیں, کئی مہینوں پہلے سے شروع ہو گئی ہے. لیکن آپ کی بات درست ہے کہ دنیا کی یہ بے بسی بے حسی وہ حکمرانوں کی ہے. لوگوں کا کانشیس تو زندہ ہے نا. آپ فلوٹیلا کی مثال لے لیں یا دنیا میں مختلف جگہوں پر انسانوں کا سمندر نکلتا رہا ہے. آج ہارورڈ کے وہ بڑے ذہین اور بڑے مایہ ناز اسٹوڈنٹس اپنے ایڈمیشن سے ہاتھ دھو بیٹھ رہے ہیں, لیکن انہوں نے حق پر سچ کی بات کی اور اس کی وجہ سے ان کو یونائٹڈ نیشن سزا دے رہا ہے. دراصل بات بڑی چھوٹی سی ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس جو ہے اس کو وہ یعنی کہ امریکہ از اسرائیل اور اسرائیل از امریکہ. آپ نے دیکھ لیا 3 دن پہلے جس طریقے سے ویٹو کیا ہے. کس چیز کو ویٹو کیا ہے؟ ہیومینٹیرین ایڈ اور سیز فائر کر دے تاکہ ہیومینٹیرین ایڈ پہنچے. لوگوں کی پسلیاں نظر آ رہی ہیں, لوگوں کے ڈھانچے نظر آ رہے ہیں وہاں, کیونکہ بھوک اور افلاس کی وجہ سے. اور جس طریقے سے عید کے دنوں میں کھانے کے لیے لوگ امنڈ آئے اور وہاں اس پہ گولیاں چلائی جا رہی ہیں. یہ بھی دیکھ لیں 55,000 کے قریب, یعنی 54,800 کو تقریباً 55,000 کے قریب افراد کو شہید کر دیا گیا ہے. اس میں سے زیادہ تر بچے اور خواتین. دنیا پھر بھی بے حسی. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا جو حکمران ہیں دنیا کے وہ جیو پولیٹیکل اپنے اس میں مخمصے میں پھنسے ہوئے ہیں, اس ایڈوانٹیج کے لیے پھنسے ہوئے ہیں. اور ساتھ میں وہ دیکھتے ہیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی الائنمنٹ اسرائیل سے ہے, لہٰذا اس کو اب کچھ کہنا بیکار ہے. کیونکہ ورنہ تو دیکھیں یہاں 57 ممالک کا OIC ہے, وہاں ان میں سے فلوٹیلا پہ کوئی نہیں گیا. سارے کے سارے وہاں گئے جو ہیں وہ ویسٹرنرز گئے ہیں. اور ایک تو نوبیل پرائز ان میں سے گئی ہے, بیرڈ میکوائر, یہ نوبیل پرائز ہیں. 2010 میں بھی یہ گئی تھیں اور اب بھی گئی ہیں. تو ایسے ایسے آئی وش کہ ہماری بڑی نمایاں شخصیات تھی اس کشتی میں. جی سر آپ نے تو جمیل صاحب میری کریکشن کر دی. میرا مقصد یہی تھا کہ یہ جو پاورفل ممالک ہیں ان کے جو حکمران ہیں ان کی بے حسی ہے. آپ بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں کہ دنیا بھر میں ہم نے فلسطین کے حق میں جو پروٹیسٹ دیکھا ہے وہ یقیناً ایک واقعی سمجھ میں آتی ہے بات کہ لوگوں جو عوام ہیں وہاں کے ان کو تو اس چیز کا احساس ہے مگر حکمرانوں کو نہیں ہے. سر سرفراز صاحب 81 ڈیز پہلے جو ہے وہ نیتن یاہو نے سیز فائر کے معاہدے کو یک طرفہ طور پر مسترد کرتے ہوئے غزہ پر کئی تباہی جو ہے مزید بلکہ تباہی جو ہے وہ نازل کی گئی. اور 3 ماہ کی مکمل ناکہ بندی کے بعد گزشتہ ماہ تل ابیب کے حکمرانوں نے اجازت دی کہ ٹھیک ہے آپ امدادی سامان دیں. لیکن سر مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ جب تک ناکہ بندی یا جنگ کا خاتمہ یہ سیز فائر نہیں ہوگا تب تک تو ہم اور برے حالات دیکھ رہے ہیں. ایک طرف وہ اسرائیل کے ہاتھوں شہید ہو رہے ہیں, دوسری طرف وہ بھوک کے ہاتھوں شہید ہو رہے ہیں. جی شازیہ آپ کو یاد ہوگا کہ آپ ہی کے پروگرام کے اندر جب آپ نے مجھے اسٹوڈیو میں بلایا تھا اور آپ ہی کے پروگرام کے اوپر سیز فائر کے اوپر آپ نے ایک پروگرام کیا تھا, بڑا بہترین پروگرام کیا تھا, جس کے اندر میں نے فور کاسٹ کی تھی کہ میں اس سیز فائر سے متعلق جو ہے بہت زیادہ کوئی آپٹمسٹ نہیں ہوں. اور مجھے لگتا ہے کہ نیتن یاہو بنیادی طور پہ اس کو بارگیننگ چپ کے طور پہ سیز فائر کو استعمال کر رہے ہیں. بنیادی طور پہ وہ جتنے حماس کی تحویل میں جتنے اسرائیلی ہیں ان کو آزاد کرانا چاہتے ہیں اور اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں ہے سیز فائر. اور ہم نے دیکھا کہ فوراً بعد اس کے ہم نے دیکھا کہ نیتن یاہو نے دوبارہ سے سیز فائر کی خلاف ورزی کی. بنیادی طور پہ یہ جو نیتن یاہو ہے جس ایجنڈا کے اوپر اس وقت کار فرما ہے بنیادی طور پہ وہ یقیناً گریٹر اسرائیل, اور وہ اسرائیل کو بنیادی طور پہ اس وقت گریٹر اسرائیل کا جو ایک ایجنڈا ہے اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس کی راہ میں جتنی بڑی رکاوٹیں تھیں, وہ چاہے ایران کا پراکسی نیٹ ورک تھا, سیریا تھا, یا اس کے ارد گرد جتنے بھی ہمسایہ خاص طور پہ جو اس کے لیے خطرہ بن سکتے تھے وہ اس وقت ایک ایک کر کے ایک ریت کی دیوار ثابت ہوئے ہیں اور اس وقت وہ ختم ہو چکے ہیں. اور یہ جو ماڈرن اور ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ سیریا کی ہے, شام کے اندر تبدیلی آ چکی ہے. یعنی ایک بڑا خطرہ جو تھا بشر الاسد کی شکل کے اندر وہ بھی ہٹ گیا, اب پیچھے صرف جو ہے وہ ایران رہ گیا. تو اب اس وقت اسرائیل کو ایک کھلی آزادی دے دی گئی ہے. ابھی 2 دن پہلے آپ نے دیکھا کہ
सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर इसराइल के खिलाफ एक करारदाद भेजी गई कि इसराइल को जो ये जितनी भी इंसानी इमदाद जा रही है गजा के अंदर, इसको खोलना चाहिए। तो उस करारदाद को जो सबसे पहले जो वीटो किया वो अमेरिका ने किया। और अमेरिका कौन है? हमें ये समझने की जरूरत है कि अमेरिका बुनियादी तौर पे जो मगरब है उसका एक लीडर है, लीडर के तौर पे। तो अगर मगरबी ताकतें चाहें, मिसाल के तौर पे फ्रांस ने बहुत बड़े पैमाने के ऊपर इजराइल को मदद फराहम की, उसको वेपनाइज करना, उसको मॉडर्न वेपनरी प्रोवाइड करना, उसके न्यूक्लियर वेपन बनाने के अंदर मदद फराहम करना। तो अगर ये जितनी भी मगरबी ताकतें हैं ये साथ हो जाएं और सीरियस हो जाएं तो मुझे लगता है जो इंसानी अलमिया बना हुआ है इसको एड्रेस किया जा सकता है। ठीक है, आप दोनों का पॉइंट आ गया। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। नाज़रीन, मार्च के आगाज़ से देखा था कि खुराक और जो ज़रूरी अशिया ज़िंदगी की चीज़ें थी वो मुकम्मल नाकाबंदी की वजह से जो है वहाँ पर बिल्कुल ख़त्म हो चुकी, नापैद हो चुकी थी। और इस वक्त जो गज़ा में क़हद और भूख का ऐसा हौलनाक मंज़र है जिसको अल्फाज में बयान करना नामुमकिन है। ताकतवर जो ममालिक हैं उनको अपनी बेहिसी का लिबादा उतार कर गज़ा के निहत्ते फ़लस्तीनियों की मदद करना होगा। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह निगहबान।